जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अदील। आज आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। बात करूंगा आज एक ब्रेकिंग खबर आपको दूंगा, अंदर की खबर। बाहर तो मुज़ाकरात चल रहे हैं, लेकिन हुकूमत का प्लान क्या है उस हवाले से आपको आगाह करूंगा। साथ साथ आपको बताऊंगा कि अली अमीन गंडापुर साहब क्या वो शख्स साबित हुए हैं जिनकी वजह से हुकूमत को सहारा मिला है जुडिशल कमीशन से इनकार करने का। पीका एक्ट में तरमीम, जो बोलेगा वो अंदर जाएगा। पाकिस्तानियों से बोलने की आज़ादी छीनी जा रही है, छीनी जाएगी। ये क्या चक्कर है। साथ साथ इमरान खान साहब का बयान आया है कि मोहसिन नकवी जो है भाईजान वो अमेरिका में ट्रंप के गार्ड के साथ फोटो खिंचा के आ गया है। मैं 2 दिन हो गए, मैं ये मेरे दिमाग से स्टोरी नहीं उतर रही कि क्या किस तरीके से अमेरिका में जाके मोहसिन नकवी ने कौम को फुद्दू लगाने की कोशिश की। 2 रैंडम गोरे पकड़े, टोनी और टीटू उनका नाम मैंने रख दिया, उनके साथ तस्वीरें खिंचाई और यहाँ पर साफियों को फॉरवर्ड की कि मेरी बड़ी अहम मुलाकातें हो गई हैं। इस पर भी बात करूंगा। सबसे पहले नाजरीन खबर ये है कि जो हुकूमत है वो जुडिशल कमीशन नहीं बना रही। जी हाँ, इससे पहले बहुत सारे साफी दे रहे थे कि जी एक बना देगी, दूसरी बना देगी, ये बना देगी। हुकूमत को हिदायत आ गई है कि कोई भी जुडिशल कमीशन नहीं बनाना, जुडिशल कमीशन नहीं बनाना। तहरीक इंसाफ का जो 2 पेजर था, जो राइटअप था, उसके जवाब में हुकूमत अपना जवाब तैयार कर रही है। आज तहरीक इंसाफ को बैक चैनल में ये पैगाम पहुंचाया गया कि जनाबे वाला 28 को मुज़ाकराती कमेटी की मीटिंग रख लेते हैं, जहां पर हुकूमत आपको अपने जवाब से आगाह कर देगी। जिसके जवाब में तहरीक इंसाफ ने वही जवाब दिया कि जनाबे वाला कमीशन बनाएंगे तो मुज़ाकरात चलेंगे, वरना मुज़ाकरात नहीं चलेंगे। इसके बाद अब क्या होगा। अब तहरीक इंसाफ में जो अमन पसंद सुलह जो लोग हैं उनसे रब्ता किया जा रहा है। हुकूमत का पैगाम आएगा कि भाईजान इमरान खान से हमारी मुलाकात कराएं अकेले में, एज अन मॉनिटर्ड मुलाकात हो, तो उसके बाद हम इमरान खान से हदायत दे सकते हैं, वरना हमारे पास जो इमरान खान की हदायत है उसके मुताबिक तो मुज़ाकरात की छुट्टी है। तो ये एक डिमांड होगी। हुकूमत कोशिश करेगी 28 से पहले पहले कोई एक मुलाकात करवा दे, इमरान खान से कोई हदायत ले ले। हो सकता है अली अमीन गंडापुर साहब पहुंचे, लेकिन जो इसमें भी सबसे अहम चीज़ है वो ये है कि अली अमीन गंडापुर साहब का बयान जो कि उन्होंने एक टीवी चैनल में दिया और जुडिशल कमीशन में भी दिया कि जी हमारे भी कुछ लोग बहक गए थे, उसको इस्तेमाल कर रही है गवर्नमेंट, उसको यूज़ कर रही है गवर्नमेंट। के अली अमीन गंडापुर ने ये एतराफ़ किया है कि जनाबे वाला 9 मई में हमारे लोग शामिल थे। तो देखिए, इसलिए 9 मई के तो जुडिशल कमीशन की ज़रूरत ही नहीं पेश आती। 26 नवंबर पर मेरी इत्तला के मुताबिक जो एतराज़ उठाया जाएगा वो एतराज़ ये है कि तहरीक इंसाफ ने हमें कोई नाम, वकूआ, कोई लिस्टें फराहम नहीं की कि कौन से भाई उनके पास गवाहियाँ हैं, क्या उनके पास चीज़ें हैं। तो इसलिए हम किस तरह उस पर जुडिशल कमीशन बना सकते हैं। साथ साथ हुकूमत ये भी कह रही है कि हमारे इत्तेहादियों से मुज़ाकरात चल रहे हैं, इस मामले पर बात कर रहे हैं, बिकॉज वी आर अ कोएलिशन गवर्नमेंट। तो हम उन लोगों से भी बात कर रहे हैं कि भाईजान इस जुडिशल कमीशन पर क्या करना है। मेरी मालूमात के मुताबिक हुकूमत कोई अपने इत्तेहादियों से मुशावरत नहीं कर रही है। हुकूमत को बता दिया गया है कि आपने ये कमीशन नहीं बनाना, वजूहात कोई भी बनाए, ये कमीशन से इनकार करे, और हुकूमत सिर्फ वही कर रही है क्योंकि इस हुकूमत का काम ही ये है कि जो उनको बता दिया जाए वो करते हैं। इससे ज़्यादा कि इनकी औकात नहीं है। तो हुकूमत इस टाइम पे ये काम करेगी। ये रही है हमारे मुज़ाकरात की कहानी, जो कि पहले दिन से ही नॉन स्टार्टर थे और अब वो तकरीबन इख्तिताम को पहुंच रहे हैं। अब हुकूमत देखते हैं किस तरह लूर इन करती है तहरीक इंसाफ को कि जनाब आइए हमारे साथ मुज़ाकरात कीजिए, बैठिए, ताकि हम दुनिया को ये तासुर दे सके कि हम एक जमहूरी मुल्क हैं जहां पर बातचीत हो रही है हुकूमत और अपोजिशन की। क्योंकि मुझे ज़्यादा चलते हुए नज़र नहीं आ रहे इमरान खान के बयान। देखें, आज इमरान खान ने जेल में बैठ के कहा कि बहुत जल्द आपको एक बड़ी अच्छी खबर मिलने वाली है। फिर खुद ही उस पर हंस भी दिए। साथ साथ उन्होंने मोहसिन नकवी की पूरी दास्तान सुनी कि किस तरह नकवी साहब ने जी यहाँ पर खबर फैलाई कि जी उनको ट्रंप की इनविटेशन आ रही है और शिरकत के लिए जाएंगे। फिर वो अमेरिका पहुंच गए। फिर वो एक चाइना की गवर्नमेंट के खिलाफ वहाँ पर एक जो इदारा बना हुआ है, जो एनजीओ टाइप है, उसके एक इवेंट में शिरकत के लिए पहुंच गए। फिर वो अरीना में पहुंच गए, चलते हुए बड़ी फुटेज उनकी शूट हुई कि जी बड़ा गैंगस्टर कोई जा रहा है और साथ उसके एस्कॉर्ट करते हुए बंदा जा रहा है। फिर वो दोनों फुटेजेस मिला के सोशल मीडिया पर जारी की गई, लोगों को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की गई। इमरान खान हंसे इस पे और इमरान खान ने कहा कि जी ये अमेरिका में ट्रंप के गार्ड के साथ फोटो खिंचवा के आ गया। ठीक है, ये औकात है। औकात तो नाजरीन खैर यही है, ऐसी ही औकात है। अब क्या कर सकते हैं, लेकिन वो अ,
اللہ رحم کرے ہمارے اوپر، ہمارے پاس اس قسم کے ہی جو ہیں وہ وزراء ہیں، کیا کہہ سکتے ہیں اس میں۔ ساتھ ساتھ عمران خان نے جناب انہوں نے کہا ہے کہ یحییٰ خان پارٹ 2 کے اقتدار کو طول دینے اور 9 مئی کے واقعات کو چھپانے کے لیے قاضی فائز نے 9 مئی فالس فلیگ آپریشن اور 8 فروری کے انتخابات پر پردہ ڈالا۔ بہت ساری چیزیں انہوں نے بتائی ہیں، ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا ہے القادر ٹرسٹ پہ بھی بات کی ہے، ساتھ کہا ہے کہ جی ہر حربہ مجھے تکلیف دینے کے لیے انہوں نے استعمال کیا ہے، لیکن میں پیچھے نہیں ہٹنے والا۔ ابھی تک تو نہیں ہٹ رہے عمران خان صاحب پیچھے، اپنے موقف پر اڑے ہوئے ہیں۔ ہر حربہ تو ویسے واقعی آزما لیا گیا ہے۔ پہلا ہمارا جو وزیر اعظم ہے جو جیل میں بیمار نہیں ہو رہا، وہ مچھر کی دوائی نہیں مانگتا، وہ کہتا ہے بھائی جان ڈمبل چاہیے، ذرا ڈولے پھیرنے ہیں، میرے ڈولے چھوٹے ہو رہے ہیں، یہ بائسپ جو ہے یہ میرا چھوٹا ہو رہا ہے تو مجھے ایکسرسائز کرنی ہے۔ تو لیٹس سی کیا ہوتا ہے۔ تحریک انصاف کے کچھ لوگ چہ مگوئیوں میں باتیں کر رہے ہیں، کچھ بتا نہیں رہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ جلدی سرپرائز آ سکتا ہے اس حکومت کے لیے۔ لیٹس سی وہ کیا سرپرائز ہوتا ہے۔ فی الحال تو تحریک انصاف کسی تحریک کے موڈ میں نظر نہیں آتی۔ عمران خان کی طرف سے آرڈر آئے گا تو ہی گنڈا پور صاحب ہلیں گے، اس سے پہلے تو وہ ہلیں گے نہیں۔ وہ بھی آپ کو پتا ہے گاڈ فادر انہوں نے فلم ہی دیکھی ہے، گاڈ فادر وہ بن نہیں سکے۔ ساتھ ساتھ ناظرین، پیکا ایکٹ 2016 میں امینڈمنٹ ہو گئی ہے، ٹیبل کر دی گئی ہے وہ امینڈمنٹ۔ وزیر داخلہ نے وہ ٹیبل کرنا تھی امینڈمنٹ، لیکن وزیر داخلہ صاحب کیونکہ ادھر امریکہ میں ٹرمپ کے گارڈ کے ساتھ تصویر کھنچوا رہے تھے، تو اس لیے وزیر قانون نے وہ لکھی ہے۔ اس ترمیم پہ بحث کریں، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، کیا لاحاصل بحث ہے۔ ترمیم کا بنیادی مقصد ہے تنقیدی آوازوں کو بند کرنا۔ یہ فیک نیوز کے نام پر ترمیم کی گئی ہے، یہ فیک ترمیم ہے سب سے بڑی۔ مجھے یہ بتائیے ذرا کہ فیک نیوز پر ترمیم کرنی ہے تو وہ جو عطا تارڑ صاحب نے تواتر کے ساتھ جھوٹ بولے کہ گولی نہیں چلائی گئی، اس پہ کارروائی ہوگی۔ جو عطا تارڑ صاحب نے کہا کہ جی 26 نومبر کو کسی کو گولی نہیں لگی، اس پہ کارروائی ہوگی۔ وہ جو ایک اینکرنی صاحبہ ہیں جو جادو ٹونے بکرے کی سریوں پہ کالم لکھا کرتی تھی، جھوٹ بولتی تھی، ان پر کارروائی ہوگی۔ وہ ایک صحافی تھا جو بتاتا تھا سائفر پیلے رنگ کا ہوتا ہے، سائفر سفید رنگ کا ہوتا ہے، سائفر ہے ہی نہیں، اس پہ کارروائی ہوگی۔ وہ ایک اینکرنی صاحبہ ہے جو کہتی تھی بلاول بھٹو کو ٹرمپ کی حلف برداری کا دعوت نامہ موصول، اس پر کارروائی ہوگی۔ وہ جو ایک بیوقوف پی ٹی وی پر بیٹھ کر کیمو تھراپی کے خلاف باتیں کر رہا تھا، جال سازی کر رہا تھا، اس پر کارروائی ہوگی۔ وہ مریم نواز شریف نے جو چائنا میں کینسر کے ایک نئے علاج کے بارے میں جھوٹ بولا، کیا اس پر کارروائی ہوگی؟ یہ صبح دوپہر شام جھوٹ بولتے ہیں۔ عطا تارڑ صاحب نے فائر وال کے حوالے سے جھوٹ بولا، کیا اس پر کارروائی ہوگی؟ پی ٹی اے بڑا عرصہ کہتا رہا کہ جناب ہم نیٹ کو کچھ نہیں کر رہے، بعد میں مانے کہ ہم سلو کرتے ہیں، کیا اس پر کارروائی ہوگی؟ یہ فیک نیوز کی گورنمنٹ ہے، یہ فیک نیوز کی گورنمنٹ ہے۔ یہ فیک نیوز تواتر سے چلاتے ہیں اور چینلز کو مجبور کرتے ہیں کہ وہ یہ فیک نیوز چلائیں۔ میڈیا چینلز پارٹنرز ہیں ان میں، اس حکومت کے بہت سارے پارٹنرز ہیں۔ فیک نیوز کے اوپر سٹینڈ کرتی ہے گورنمنٹ۔ تو یہ فیک نیوز جناب والا میں آپ کو بتا دیں، میرے جیسے لوگ، عمران ریاض، سمیع ابراہیم، صابر شاکر، شہباز گل، موہت پیرزادہ، یہ ان لوگوں کا منہ بند کرنے کے لیے جو بھی آواز اٹھائے گا۔ اس کے علاوہ یہ جو حکومتی ٹٹو ہیں اور جو ٹاؤٹ صحافی ہیں، ان کے لیے یہ بل بہت اچھا بل ہے، وہ اس کی تعریفیں بھی کریں گے، وہ لڈیاں بھی ڈالیں گے، ان کو اس سے آزادی صحافت کا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، آزادی اظہار رائے کا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ لیکن نون لیگ کی حکومت کا ایک خاصا رائے ہے، یہ جب بھی کوئی گڑھا کھودتے ہیں کسی اور کے لیے، آخر میں منہ کے بل گرتے یہ خود ہی ہیں اس میں، یہ ان کا خاصا ہے، یہ ان کی کوالٹی ہے۔ پیکا ایکٹ جب 2016 میں یہ لے کے آئے تھے تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کو فکس کرنے کے لیے، تو یہ خود ہی اس میں فکس ہو گئے تھے۔ وہ سعد رسول صاحب کی میں بات سن رہا تھا جو انہوں نے اے بی این نیوز پر علین شکری کے پروگرام میں بولا، انہوں نے بولا پاکستان از این اوور ریگولیٹڈ کنٹری، ہمارے ہر چیز کے لیے بہت سارے قانون ہیں، آپ پروسیکیوشن کو بہتر کر لیں تو بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے، آپ یہ نیا لا بھی لے آئیں گے تو پروسیکیوشن کے مسائل تو اپنی جگہ ہوں گے، ثبوت کچھ ہوں گے نہیں، آپ نے تو اپنی مرضی سے اٹھانے ہیں لوگ۔ مطلب یہ اتنا مذاقہ خیز قانون ہے کہ قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی سے اگر کوئی لفظ ایکسپنج ہو جائے تو اور وہ سوشل میڈیا پہ چلے گا تو وہ اس پر بھی 3 سال کی قید ہے۔ اندازہ کیجئے ذرا ان بیوقوفوں کا۔ آرٹیکل 68 کی پروٹیکشن ہے فلور آف دا ہاؤس پہ کچھ بھی بولے گے لا میکر کو، تو یہ اس پروٹیکشن کو ہٹانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ بھائی جان ایک لا میکر نے
ایک پارلیمنٹیرین نے، ایک ایم این اے نے کچھ الفاظ ادا کیے جو کہ ایکسپنج کیے گئے ہیں تقریر سے یا حذف کیے گئے ہیں، تو وہ اگر میں نے ریپروڈیوس کر دیے تو مجھے 3 سال کے لیے جیل میں ڈالا جائے گا۔ کیا آپ نے کبھی ایسا کوئی قانون دنیا میں سنا ہے؟ یہ صرف ہمارے دیش، سونے دیش پاکستان میں، ہمارے پیارے کیوٹ ٹاؤٹوں کے دیش میں، نون لیگ کے دیش میں ہی یہ ہو سکتا ہے، دنیا میں کہیں نہیں ہو سکتا۔ کوئی بھی ذی شعور اور عقل مند شخص اس قسم کا قانون کبھی بننے ہی نہ دے۔ یہ آج تحریک انصاف کی باری ہے، عمران خان کی باری ہے، کل ان کی باری ہے۔ جیسے ملک ریاض صاحب نے کہا نا کہ میں گواہی نہیں دوں گا، کیونکہ یہ گواہی عمران خان تک رکے گی نہیں، پھر ملک ریاض سے بہت ساری گواہیاں دلوائی جائے گی۔ پھر ملک ریاض صاحب ہائیڈ پارک کی گواہی دیں گے، ملک ریاض صاحب ملیر کینٹ کی گواہی دیں گے، کراچی بیریا ٹاؤن کی گواہی دیں گے، بلاول ہاؤس جو لاہور میں بنا کر دیا اس کی بھی گواہی دیں گے، بہت ساری گواہیاں دیں گے۔ فی الحال کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔